بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اولاد آدم کا سردار ہوں، میں پہلا ہوں جس سے زمین پھٹے گی، یعنی میری قبر سب سے پہلے شک ہوگی، اور سب سے پہلا شفاعت کرنے والا ہوں، اور سب سے پہلے میری شفاعت قبول ہوگی۔